बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ। ऑपोजिशन ने एक बार फिर एहतजाजी तहरीक का ऐलान कर दिया है और ऐसा लगता है कि अब एक बार फिर जल्द से जुलूस शुरू होंगे और उसके बाद ऑपोजिशन कहती है कि हमने इस्लामाबाद की तरफ एक लॉन्ग मार्च भी करना है। इससे पहले भी अरसा पहले जब पीडीएम बनी तो उस वक्त भी ये कहा गया था कि एहतजाजी तहरीक भी होगी और उसके साथ साथ लॉन्ग मार्च भी होगा, लेकिन एहतजाजी तहरीक, लॉन्ग मार्च, इस्तीफ़े, इन मामलात पर ज़ाहिर है कि जो पीडीएम की बुनियादी जमातें थीं उनमें इख्तिलाफ़ात आए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीडीएम से अलग हुई, अवामी नेशनल पार्टी भी पीडीएम से अलग हुई और फिर पीडीएम मुस्लिम लीग नून और जमीयत उलमा इस्लाम पर मुश्तमिल और कुछ दीगर जो छोटी जमातें थीं उन पर मुश्तमिल मौजूद रही और उनकी जो सियासत थी वो बहरहाल प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के ज़रिए या फिर कहीं कॉर्नर मीटिंग्स के ज़रिए से सामने आती रही। लेकिन अब एक बार फिर ऑपोजिशन ने यह ऐलान किया है कि महंगाई के हवाले से और हुकूमती इश्यूज़ के हवाले से ऑपोजिशन एक बार फिर तहरीक शुरू करने जा रही है, लेकिन हुकूमत इस तहरीक से मुतासर नज़र नहीं आती। हुकूमत कहती है कि वो पुरअज़्म है और वो इंतखाबी इस्लाहात के लिए काम करना चाहती है और इसी वजह से पार्लिमानी कमेटी भी तश्कील दी गई थी, जो कि ज़ाहिर है अपोजिशन का भी मुतालबा था कि मसाइल और इश्यूज़ को पार्लिमान के अंदर हल किया जाए। अपोजिशन की एहतजाजी तहरीक पर वज़ीर इत्तला चौधरी फवाद हुसैन कहते हैं कि पाकिस्तान की अपोजिशन भानमती का कुनबा है और जो इत्तेहादी जमातों के इख्तिलाफात सामने आ रहे हैं या तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ रहे हैं उस पर आज शेख रशीद अहमद ने भी कहा कि इत्तेहादी साथ रहेंगे, वो कहीं भी नहीं जा रहे और हुकूमत बिल्कुल पुरएतमाद है। अपोजिशन ने जो तहरीक शुरू करने की कोशिश की है तो हुकूमत अपोजिशन को तो वार्म अप होते होते भी 6 माह लग जाएंगे, ये गोया एक इंतखाबी तहरीक लगती है। तो हुकूमत क्या सोचती है और अपोजिशन का एजेंडा क्या है और अपोजिशन की हिकमत अमली क्या है, प्रोग्राम के इस मरहले में हम बात करेंगे। इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियोज़ में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से जनाब सेनेटर शहादत अवान। शहादत अवान साहब आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन कर रहे हैं रुकन कौमी असम्बली जनाब आमजद अली खान नियाजी। नियाजी साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। थैंक यू। सेनेटर साहब आप बताइए क्या ऐसा मुख्तलिफ होगा जो पहले अपोजिशन ने नहीं किया और अब अपोजिशन वो कर सकती है, क्योंकि अगर हम पीपल्स पार्टी और पीडीएम के ताल्लुकात को देखें तो ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी अलग है, पीडीएम का प्लेटफॉर्म अलग है, लेकिन बहरहाल अब ये फैसला किया गया है कि पार्लियामान के अंदर और बाहर मुत्तहद होकर हम तहरीक चलाएंगे, तो क्या ऐसा मुमकिन है? देखें जावेद इकबाल साहब, ये आप जानते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक इस मुल्क की बहुत बड़ी जो है पॉलिटिकल पार्टी है और हमारे चेयरमैन साहब का पहले से ये स्टैंड रहा है कि जो कुछ भी हमने सियासत करनी है, हम चूँकि डेमोक्रेटिक लोग हैं, हमने जमहूरी तरीके से पार्लियामान के अंदर रह के हमने अपनी स्ट्रगल करनी है। ये बात भी एक वाजह है कि ये पीडीएम जो है इससे पहले आल पार्टी कॉन्फ्रेंस बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की एफर्ट से हुई, उसके बाद पीडीएम जो है उसकी तश्कील हुई, लेकिन चंद दोस्तों का चूँकि कहना ये था कि हम पार्लियामान से रिज़ाइन कर जाएँ और उसके बाद ऑटोमेटिकली गवर्नमेंट गिर जाएगी, लेकिन हमारी क़यादत का ये कहना था कि हम सियासत करते हैं, पार्लियामान की पॉलिटिक्स करते हैं। उसके ऊपर कुछ दोस्तों के इख्तिलाफात हुए, पीडीएम जो है वो अपने अलग काम उन्होंने शुरू कर दिया, लेकिन आज तक अगर आप देख लें कि पार्लियामेंट के अंदर जो है लीडर ऑफ अपोजिशन के साथ हम खड़े हुए हैं, जो हमारा कहना है हमारी क़यादत का उसके ऊपर हम स्टैंड कर रहे हैं। बाकी रह गया कि अचानक क्या हो गया, अचानक हमें कुछ नहीं हो गया, अचानक गवर्नमेंट जो है उसको कुछ हो गया कि गवर्नमेंट के जो इत्तेहादी हैं वो गवर्नमेंट के साथ जो गवर्नमेंट से नाला हैं। जिस तरीके से आप ये देख लें कि आज मैं देख रहा था कि PML-KU जो है उन्होंने कल परवेज़ इलाही साहब ने कुछ कहा, आज कामिल अली आगा साहब जो वो नाराज़ दिखते थे, कहते थे जी 40 बिलों पे हमसे पूछा गया नहीं, जिस दिन बिल पास करवाने हो उस दिन शाम को हमें पेपर थमा देते हैं। और इसी तरीके से परवेज़ इलाही साहब ये कह देते हैं कि पंजाब में देख लें कहीं पे भी है तो हमें वो हमारी पजीराई नहीं थी और उसको छोड़ दें। गवर्नर पंजाब वो कह रहे हैं कि जो मेरे पानी के प्रोजेक्ट्स जो हैं वो ख़राब हो रहे हैं। तो बात ये है कि हुकूमत के अपने इत्तेहादी जो हैं वो गवर्नमेंट से नाला हैं, उसकी वजह से गवर्नमेंट जो है वो घबराहट और बौखलाहट का शिकार है। हम तो एक स्ट्रगल कर रहे थे, अपोजिशन का जो काम है हमने उसको जारी और सारी रखा हुआ है और मैं ये इसके अलावा जो है जी ठीक है। नियाज़ साहब आप कोई ख़तरा महसूस करते हैं अपोजिशन की इस नई तहरीक से, ये या जैसे ये इत्तेहादी आपके अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे हैं
یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں اتحادی بہرحال یہ ایک حکومت کا حصہ ہوتے ہیں اور اسی طرح کے تحفظات اتحادیوں کی طرف سے سامنے آتے رہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے ایک زبردست سوال کیا. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اتحادوں میں ہمیشہ اونچ نیچ رہتی ہے اور یہ فطری عمل ہے. ہر پارٹی جو ہے وہ ایسا نہیں سوچتی جو لیڈنگ پارٹی سوچتی ہے، لیکن لیڈنگ پارٹی ہمیشہ اتحادیوں کو ساتھ لے کے چلتی بھی رہتی ہے، اونچ نیچ بھی آتی رہتی ہے، لیکن ہمیشہ کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ ہم اپنی اتحادی جماعت کو لے کے چلیں. چونکہ لیجسلیشن کے مسائل ہیں، مسائل میں ہمارا جو ایجنڈا ہے، ہمارا کوئی ذاتی ایجنڈا نہیں ہے. پہلی بات تو یہ ہے، یہ پاکستان کا ایجنڈا ہے. پچھلے 72 سالوں میں پارلیمانی تاریخ کا اٹھا کے دیکھیں تو ہر جماعت نے اعتراضات اٹھائے ہیں کہ یہ الیکشن جو ہے وہ دھاندلی زدہ ہیں. کسی نے کیا اعتراض اٹھایا، کسی نے کیا اعتراض اٹھایا. تو ہم نے یہ سوچا، پاکستان تحریک انصاف اور جناب عمران خان صاحب نے، کہ کیوں نہ ایسے قوانین لائے جائیں، ایسا سسٹم لایا جائے جس سے ایک تو نیوٹرل امپائر کا جو تصور ہے وہ ہمارا کنفرم ہو، اور وہ جو جیتنے والا ہے اسے بھی یقین ہو کہ میں جیتا ہوں، اور ہارنے والے کو بھی یہ یقین ہو کہ میں ہار گیا ہوں، مجھے اب محنت کرنی ہے، مجھے اپنی اصلاحات لانی ہے، اپنا کوئی ایجنڈا دینا ہے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ یہ جو ہمارا مینیفیسٹو ہے، وہ میں نہیں سمجھتا کسی کی سمجھ میں. بہت ساری جو ہماری اپوزیشن اور جو میں جسے مک مکا کی پارٹیاں کہتا ہوں ہمیشہ، انہیں یہ اس لیے قابل قبول نہیں ہے کہ ان کی جو سیاست ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ ایک پرانے جسے کہتے ہیں کہ مائنڈ سیٹ کے ساتھ چلتی رہی ہے. اور وہ مائنڈ سیٹ کیا ہے کہ انہوں نے اپنا ایک میکنزم بنایا ہوا ہے نیچے اپنے سسٹم میں، جس سے وہ منتخب ہوتے ہیں، اور انہیں ڈر ہے کہ کہیں نئے سسٹم آنے سے کہ ان کی جو پالیٹکس ہے اس کا اینڈ نہ ہو جائے. اور دوسرا جو تھا نیب قوانین، ہم چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر ایک ایسا نظام ہے جس میں جزا اور سزا کا تصور ہو. وہ لوگ جو کرپشن کریں، وہ لوگ جو مالیاتی نظام میں اپنا حصہ جو ہے وہ کھا رہے ہیں، بلکہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کا پیسہ ہے اور پاکستان پہ لگنا چاہیے. تو مسائل دو ہی ہیں نا، اس سے تیسرا کوئی نہیں ہے. تو انشاءاللہ تعالی ایک تو اتحادی کہیں نہیں جا رہے، وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، ہم ان کے انشاءاللہ تحفظات دور کر رہے ہیں، اور ہو بھی گئے ہیں بہت سارے. کوئی اگر چھوٹے موٹے رہ گئے تو انشاءاللہ وہ بھی دور ہو جائیں گے. اور انشاءاللہ اگلے الیکشن اپنا ہفتے میں ایک تو ہے کہ مجھے پوری امید ہے کہ ایک تو پھر جوائنٹ سیشن ہونے والا ہے میں بھی، اور دوسری کہ ہم 2023 کا الیکشن بھی پاکستان تحریک انصاف جیتے گی. یہ کسی کو خام خیالی ہے. اور جو مٹھائیاں بانٹنے والے ہیں نا، مٹھائیاں بانٹ رہے ہیں کہ خدا نخواستہ کچھ ہونے والا ہے، کچھ بھی نہیں ہونے والا. یہ 5 سال گورنمنٹ رہے گی اور اگلے 5 سال بھی انشاءاللہ رہے گی. اچھا چلیں، نیاز صاحب کا کہنا ہے کہ اگلے 5 سال بھی رہیں گے. شہادت اوان صاحب، کیا پوائنٹ آف کنورجنس ہے؟ یہ ہم نے جو سینٹ انتخابات میں جو مسلم لیگ نون یا پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی کے درمیان بد اعتمادی دیکھی اور جو ایک کنفیوژن پیدا ہوئی، کیا ایسا پوائنٹ آف کنورجنس ہے کہ آپ اکٹھے مل کے آگے بڑھ سکتے ہیں؟ جبکہ حکومت تو کہتی ہے ہم پر اعتماد ہیں، ہمیں کوئی ایشو نہیں. اگر مجھے پہلے اجازت ہے تو میں اپنے بھائی کے باتوں کا جواب دے دوں کہ اس ملک کے جو بیسک عوام کے پبلک کے مسائل ہیں وہ ہے مہنگائی. یہاں دو مسئلے نہیں ہیں کہ ای وی ایم آ جائے اور نیب کے قوانین جو ہیں وہ تبدیل ہو جائیں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ دیکھیں، آج آپ کو پتہ ہے کہ ووٹر لسٹ کی تصدیق جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے. 2 صوبوں میں لوکل گورنمنٹس کے الیکشن شروع ہو گئے ہیں. 6 مہینے کے بعد بڑے الیکشن کی تیاری شروع ہو جائے گی. تو پہلی بات تو یہ کہ نیازی صاحب کی پارٹی کا مینیفیسٹو یہ تھا. وہ یہ تو کہتے ہیں کہ پرانی پارٹی پر ایکسپیرینسڈ لوگ جو ایک دوسرے کا، ہمیں سیاست میں ایک دوسرے کا احترام ہونا چاہیے. یہی میں سمجھتا ہوں حسن ہے جمہوریت کا. تو اب آپ پہلی بات تو یہ دیکھ لیں کہ 100 دن کا کہتے تھے، 3.5 سال کے بعد اب خیال آ رہا ہے جی ای وی ایم کا نمبر 1. اس کے بعد نیب کا جب جمنے کا مسئلہ ہو گیا، اس وقت آپ دیکھ لیں کہ نیب کے اندر ٹوٹل باقی ساری پولیٹیکل پارٹیز، باقی بیوروکریٹس، بزنس مین، عام شہری، وہ تو نیب کے ہاتھوں جو کچھ ان کے ساتھ ہونا تھا ہو چکا.
اب چونکہ اپنا وارہ جو ہے وہ آنے والا ٹرن آنے والی ہے، تو اب قوانین جو ہیں اپنے مطابق کیے جا رہے ہیں۔ کہاں پہ یہ لکھا ہے کہ ایک چیئرمین کے لیے آپ قوانین جو ہیں ان کو جو ہے ان کو تبدیل کریں؟ پہلی بات تو یہ ہے، اور دوسرے سارے قوانین جو ان کا ایک سسٹم ہے، آپ کیا کرتے ہیں، موجودہ جو حکومت ہے چونکہ نا ایکسپیرینسڈ ہے، یہ تو ہمارے جناب آنریبل پرائم منسٹر نیازی صاحب نے یہ کہا ہے کہ چونکہ ہمیں تجربہ نہیں تھا اس وجہ سے یہ سب کچھ آ رہا ہے۔ تو بھئی یہ ہے کہ ہمیشہ کیا ہے، ایک بات پہلے چھوڑ دیتے ہیں کہ ہم جناب اعلیٰ میڈیا ایکٹ لانے والے ہیں، اس کا ہمیں تو کوئی کہیں آن پیپر کوئی چیز ملتی نہیں ہے، نیب کا کہتے ہیں جی ہم امینڈمنٹ کر رہے ہیں، کوئی چیز ملتی نہیں۔ بھئی پارلیمنٹ ہے، آپ بل ڈالیں، وہاں پہ جو بھی بات ہوگی وہاں پہ ڈسکشن ہو جائے گا، نہیں ابھی تو پارلیمانی کمیشن بھی بن گیا نا، افہام و اب تو تفہیم کے بہتر ساتھ نہیں ہوا جو کہ ہے پارلیمانی وہ کمیشن جو بن کہ گیا۔ میں آپ اس کے اوپر آؤں گا جی کہ وہ کیوں بنا، وہ الیکشن کمیشن کے لیے بنا، ان کے ممبران کی جو ہے نومینیشن کے لیے بنا ہے۔ تو جاوید اقبال صاحب میں آپ کو یہ کہوں گا کہ وہاں پہ تو وہ کوئی چیز راستہ اختیار نہیں کرتے، کیونکہ موجودہ گورنمنٹ کو اگر آپ دیکھیں، یہ تین جو ان کے اتحادی ہیں، ان میں سے ایک بھی اگر صبح جو ہے اتحادی منہ بنا لے، جیسے ابھی بنایا ہوا ایک ایم کیو ایم جو سائیڈ پہ گئی، انہوں نے کہا جی ہمارے ساتھ جو وعدے وعید تھے وہ پورے نہیں ہوئی ہے، مقبول صدیقی صاحب نے، اور ہمارے دوستوں نے اخلاقیات کی تو بات نہیں ہے، کہہ دی ہے بلیک میلر ہے۔ تو بات یہ ہے کہ سیاست میں یہ چیزیں نہیں ہوتی ہیں۔ تو میں تو یہ کہتا ہوں اگر آپ کے پاس ایسی صورتحال تھی یا ایسی بات تھی تو آپ نے جوائنٹ سیشن رکھا تھا، آپ ہمت کرتے، آپ آ جاتے تو دودھ کا دودھ، دودھ کا پانی ہو جاتا۔ اچھا یہ پہلی آپ بات تو یہ ہے، اتحادیوں کی بات کر رہے ہیں، اتحادیوں کی بات میں شاہ یہ زمان کہہ صاحب رہا میں پہلی بات تو میں نے نیازی صاحب کی بات کا یہ جواب دے دیا ہے کہ جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں یہ بات تو سلسلہ تو ختم ہو گیا۔ اب بات یہ کہ موجودہ گورنمنٹ کے پاس ڈو اینڈ ڈائی کی دو ہی چیزیں رہ گی، این آر او، وہ کہتے ہیں پہلے صبح شام کہتے ہیں این آر او نہیں دیں گے، اب آ گئے نیب پہ اور ای وی ایم پہ۔ بھائی اس کے علاوہ جو مسئلے مسائل لوگوں کے ہیں اس کے اوپر بھی تھوڑا سا آپ جو ہے توجہ دے دیں۔ وہ تو جو بھی کام کرنا ہے رات کی اندھیرے میں آپ نے کر لینا ہے، پبلک کو آپ نے کچھ بتانا ہی نہیں ہے کہ گورنمنٹ کیا کرنے جا رہی۔ بھائی گورنمنٹ کے لیے عوامی نمائندگان جو ہیں پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں، جو چیز ہے وہ ڈسکلوز کریں۔ یہ بھی نیازی صاحب نے، امجد صاحب نے مہربانی کی کہ پہلے ٹی ایل پی والا جو ریزولوشن تھا وہ انہوں نے ڈال دیا، وہ معاہدہ بھی کسی کو نہیں بتایا، ابھی والا کسی کو نہیں بتایا۔ اچھا لیکن شاہ زمان صاحب اپوزیشن کا بھی اس میں بڑا اہم کردار ہوتا ہے، اگر جی اب حکومت تو آپ سے کہہ رہی ہے کہ آپ آئیں ہمارے ساتھ بات چیت کریں، جی جی مذاکرات کریں، جی جی کچھ تو اپوزیشن کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ بھی ذمہ داری دے، وہ بھی کچھ جو زرداری میں صاحب اس کا بات کرتے میں تھے بالکل اس کا چارٹر آف اکانومی کی وہ بات کرتے تھے، چارٹر آف ڈیموکریسی کو تو چھوڑ دیں، جاوید صاحب چارٹر آف اکانومی کی بات کرتے تھے۔ میں امجد صاحب سے جواب لے لوں تو پھر آپ کی طرف میں آتا ہوں۔ جی امجد صاحب، کیا ایسا ہی ہے نا کہ اپوزیشن کی بھی تو ذمہ داری بنتی ہے نا کہ آپ لوگوں نے بھی ان کو مذاکرات کا کہا ہوا ہے کہ وہ آئیں، بیٹھے تو صحیح آپ کے ساتھ، مذاکرات تو کریں، وہ تو پھر جلد سے جلوسوں میں چلے گئے۔ بالکل، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بجٹ سیشن تھا تو پرائم منسٹر آف پاکستان نے بالکل واضح انداز میں سب اپوزیشن سے ریکویسٹ کی، لیکن چونکہ ان کا ایجنڈا جو ہے وہ بڑا مختلف ہے۔ یہ وہ کہتے ہیں نا اپنی اپنے وہ پاکٹ میں انہوں نے بہت ساری اور چیزیں رکھی ہوتی ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم لوگوں کو بیوقوف بنا لیں گے۔ تو اب تو بہت سارے، میں سمجھتا ہوں پلوں کے نیچے سے بہت سا پانی گزر چکا ہے۔ اب لوگ بھی سمجھتے ہیں سوشل میڈیا کا دور ہے، پرنٹ میڈیا کا دور ہے، الیکٹرانک میڈیا کا دور ہے، تو وہ ان کو معلوم ہے کہ اصل ان کا ایجنڈا جو ہے وہ این آر او ہی ہے، اس کے علاوہ ان کا کوئی ایجنڈا نہیں ہے۔ آج بھی یہ ڈیل اور ڈیل کے چکر میں یہ کوئی پی ڈی ایم کیا ہے، یہ کیا کہیں گے جا کے؟ مجھے یہ کوئی بتا دے کہ یہ گراؤنڈ پہ لوگوں کو کہیں گے کیا کہ آج ملک مشکل میں آیا تھا یا آیا ہے، وہ کیوں آیا؟ کیا پاکستان تحریک انصاف جب 2018 میں آئی تو اس سے یہ قرضے کس نے اس وقت لیے تھے اور کہاں استعمال کیے تھے؟ پاکستان میں کیوں بڑے ڈیم نہ بن سکے؟ کیوں مہنگی بجلی کے معاہدات ہوئے؟ کیوں آج لوگ جو ہے وہ بے روزگار ہوئے؟ کیوں کسانوں کے لیے کام نہیں ہوا؟ آپ کی فارن پالیسی جو ہے وہ کیوں ساورن نہیں ہو سکی؟ آپ نے ملک کے اندر کیوں ٹیکس نیٹ جو ہے وہ کیوں نہیں بڑھایا؟ کیوں ملک کے اندر جو ہے آپ نے اپنے نوجوانوں کے لیے ایسے اقدامات کیوں نہیں اٹھائے کہ جہاں آج بے روزگاری کم ہو سکے؟ آپ نے احتساب کے سسٹم کو کیوں نہیں بہتر بنایا؟ اداروں کو کیوں نہیں اٹھایا؟ آپ نے ریلوے کے اوپر کیوں نہیں کام کیا؟ آپ نے سٹیل مل کے لیے کیوں نہیں کام کیا؟ آپ نے پی آئی اے کے لیے کیوں نہیں کام کیا؟ مجھے کوئی یہ بتا دے۔ آج جب یہ قوم کے غمخوار بنتے ہیں تو مجھے حیرت بھی ہوتی ہے
کہ آج ملک انہی لوگوں کی وجہ سے تو مشکل میں آیا ہے. آج مجھے جب ہم 2018 میں آئے تو ہمارے آپ کو علم ہے کہ ہمارے ریزرو کتنے تھے؟ 7 سے 8 ارب ڈالر, اور وہ بھی ہم پتہ نہیں کتنے 20 ارب ڈالر تو ہم ڈیفیسٹ میں تھے, کرنٹ ڈیفیسٹ میں تھے. کوئی پھر بھی یہ کہے کہ جی ہمارا جو وزیر خزانہ تھا اسحاق ڈار صاحب, وہ تو ملک سے بھاگ گیا تھا. وہ اتنی ملک کی اکانومی کے ساتھ کھلواڑ کر گیا تھا کہ آپ کو آج یہ تو شکر کریں کہ ہمیں چائنا, ہمارے دوست سعودی عربیہ, ہمارے یو ای کے بھائی دوست جو ہیں, وہ اگر پاکستان کی مدد کو نہ آتے تو پاکستان تو انہوں نے ڈبو کے گئے تھے. اور آج یہ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں کہ جی نیلسن منڈیلا آئیں گے تو پتہ نہیں کیا کر دیں گے. نیلسن منڈیلا کے تو اکاؤنٹ سے ٹیز نکلی ہیں, اور جن کے وہ کہتے ہیں کہ جی انہوں نے بڑی ایکسپیرینس ان کے پاس ٹیم ہے, ان کے سوائے گول گپے والوں کے اکاؤنٹ سے پیسے نکلے, ریڈی والے کے اکاؤنٹ سے پیسے نکلے, چھابڑی والوں کے اکاؤنٹ سے پیسے نکلے. چلو گزر گیا, اب تو کم از کم ملک کے ساتھ مخلص ہو جائیں کہ پیسے چلو واپس لے آئیں. اچھا ریفارمز کی ہم جب دیکھیں, ہم نے کشمیر کے اوپر اجلاس بلایا تو وہاں کیا کیا سوائے انہوں نے پروڈکشن آرڈر مانگے. پھر ہم نے ابھی بجٹ اجلاس ہوا ہے, سوائے میں سمجھتا ہوں اگر ان کے پاس اچھی پروپوزل ہیں, آج بھی دیکھیں ہم نے بڑا دل کر کے اگر اجلاس کو پوسٹ پون کیا ہے کچھ دنوں کے لیے, اس لیے کہ ہماری اتحادی جماعتیں بھی چاہتی تھی کہ چلو ملک میں ان کا بھی ہو. دیکھیں قوانین ہمارے کو ذاتی نہیں ہے, آج بھی ہم ملک کے لیے کہتے ہیں کہ ایسے صاف اور شفاف انتخابات کے انعقاد کے لیے نا, اس میں پی ٹی آئی کا کون سا فائدہ ہے, عمران خان کا کون سا فائدہ ہے, ملک کا فائدہ ہے نا جی. یہ آپ نے نیاز صاحب نام لیا ہے, نیاز صاحب نام لیا ہے, اس کی ذرا وضاحت کر دیں. یہ آپ نے نیلسن منڈیلا کا نام لیا, اس کی وضاحت کر دیں کہ آپ اشارہ کہیں اور کر رہے ہیں. نیلسن منڈیلا جو دوائی لینے گیا تھا, 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پہ گیا تھا کہ جی وہ مجھے آج بھی یاد ہے کہ میرے محترم آنریبل ممبر نے تقریر کی تھی, اس نے کہا میں خدا کی قسم یہ کہتا ہوں کہ جی ہمارے نیلسن منڈیلا واپس آ جائیں گے, ابھی تک تو واپس نہیں. پولو کے میچ کے لیے, اب میری بات, پولو کے میچ کے لیے ان کے پاس ٹائم ہے, وہ کہتے ہیں میرا علاج ہو رہا ہے, تو ابھی ہاسپٹل ہی نہیں گئے, کون سا مکینہ کون سا پلمبر ان کا علاج کر رہا ہے, مجھے تو یہ بھی آج تک نہیں معلوم ہو سکا. جی شہادت اوان صاحب, آپ کیا ایجنڈا لے کے حکومت کے خلاف نیازی صاحب کی باتوں کا جواب دوں. میرے بھائی ماشاءاللہ بڑے جو ہے تجربہ کار پارلیمنٹیرین ہیں, لیکن باتیں زوم میں نہیں کرتے ہیں. پہلی بات انہوں نے کہا ان کی جیب میں کیا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جیب کی جو بات کر رہے ہیں نا, وہاں کیٹو کا سگریٹ ہوگا نہ وہاں کو بوٹل ہوگی. اگر کسی کی جیب میں آئیڈیا دینا, آئیڈیا میں آپ کو بتاتا ہوں, اپوزیشن کے پاس کیا ایجنڈا ہے, میں آپ کو وہ ساری بات بتاتا ہوں اشارے کی طرف. پہلی بات تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آج نیازی صاحب 3.5 سال کے بعد یہ کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن ساتھ بیٹھتی نہیں ہے. بھائی پہلی بات تو یہ کہ 4 مہینے پہلے آپ اپریل میں چلے ہیں چیئرمین نیب کے لیے اپوائنٹمنٹ کے لیے جب بات ہوئی تو ہمارے آنریبل پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ میں لیڈر آف اپوزیشن, جو کہ ایک آئینی ریکوائرمنٹ اور ادارہ, بولا اس سے میں بات نہیں کروں گا. بھائی بات یہ جو لیگل کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ ہے اس پہ تو آپ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ لوگوں کو تو شک ہوگا کہ بھائی جہاں ضرورت ہے وہاں تو آپ بیٹھتے نہیں ہیں, جہاں آپ کی ضرورت ہے وہاں آپ کھینچتے ہیں, وہاں آپ کہتے ہیں آ جائیں. دیکھیں ایک پہلی بات تو یہ ہے. دوسرا اس کے علاوہ میں نے گزارش یہ کی کہ نیازی صاحب نے بڑی اچھی بات کیا, میرے علم میں اضافہ کیا کہ انہوں نے فراغ دلی کا مظاہرہ کیا کہ انہوں نے کہا کچھ دن اپوزیشن کو اور دے دیں تاکہ جوائنٹ سیشن ہو جائے. تو خدا کرے, اب 16 کا کہہ رہے ہیں, خدا کرے جوائنٹ سیشن ہو جائے تو پارلیمنٹ میں تو یہ جو ہے لیجسلیشن ہوتی رہتی ہے, دودھ کا دودھ پانی کا پانی جو ہے وہ سامنے ہو جائے گا. اپوزیشن جو یہ چاہتی ہے کہ ملک میں جو عوام, غریب عوام جو پس رہے ہیں, جو کہ موجودہ گورنمنٹ کا جو وعدہ وعید تھا وہ پورا کریں, لوگوں کے روزی روٹی کی بات کریں. اس وقت آپ دیکھ لیں کہ خالی پیٹرولیم کی پرائسز کو بھی چھوڑ دیں, چینی کو چھوڑ دیں, میڈیسنز کو چھوڑ دیں, ایون کہ لوگوں کو پیراسٹامول نہیں مل رہی ہے. اور آج ظلم یہ ہے کہ یہ مسئلے چل رہے ہیں. اب آٹے کا کل سے بحران شروع ہو گیا ہے کہ گورنمنٹ نے جو ہے
मिलों को आटा देना बंद कर दिया। भाई बात ये, अपोजिशन तो चूँकि अवाम के लिए आवाज़ उठाएगी, हम तो अवाम के लिए जो आवाज़ उठा रहे हैं कि अवाम के लिए दादरसी करें, जो आपने वादे वहीद किए थे, जो तब्दीली थी, तो आज कहते हैं कर्जे छोड़ के गए। भाई जब आप इलेक्शन लड़ रहे थे तो आपको मालूम नहीं था कि वो इतने यही तो कर्जे, कहते हैं कि वो वो कहना, आपकी हुकूमत और मुस्लिम लीग नून की मैं हुकूमत उन्हें गुजारिश ये एक करता हूँ गहरे जी भंवर में छोड़ के सर, गई मैं है। आपको ये कहता हूँ, तो आप जब इलेक्शन लड़े थे, जब आप कहते थे कशकोल तोड़ देंगे और ये कर देंगे, तो वो भाई आप बताएं अब आपने क्या आउटपुट दी है। तो मेरा कहना ये है कि ये तो अब भाई आप हुकूमत में हैं, पिछली बातों को छोड़ें आप। अब तो बात ये है कि एक महीने के साल के बाद लोग अब आपका सिलसिला शुरू कर देंगे, आपने किया। मौजूदा गवर्नमेंट फेल हो गई है कहीं पे भी डिलीवर करने के लिए। आप ये देख लें, कश्मीर का मसला अगस्त जो है 2019 वाला, वो इनके दौर में, बाकी जो हालात माहौल बने हैं वो आपके सामने हैं, कर्ज़ों की जो सूरत हाल है वो आपके सामने है, IMF का जो मसला है वो इस मौजूदा गवर्नमेंट के सामने है, FATF का मसला जो मौजूदा गवर्नमेंट के सामने है, पेट्रोलियम की सूरत हाल मौजूदा गवर्नमेंट के सामने है, बेरोज़गारी जो है वो गवर्नमेंट के सामने है, डॉलर की जो उड़ान है मौजूदा गवर्नमेंट की वजह से है। तो मैं ये कहता हूँ कोई एक फील्ड बता दे मौजूदा गवर्नमेंट कि कहीं पे भी आप बताएं कि आम आदमी आवाम जो है सुख का सांस ले रहे हैं। नया तो साहब, साहब ये जो मुश्किलात का जिक्र किया है, इन मुश्किलात से नबरदाजमा होने के लिए हुकूमत के पास क्या हिकमत अमली है? आप ज़ाहिर है आपने अब 1.5 साल रह गया है और आपके लिए भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि आपने अवाम को भी मुतमईन करना है, अपने हलकों को भी मुतमईन करना है, अपने हलके में भी जाना है, अवाम से भी बात करनी है, और ज़ाहिर है आप हुकूमत में हैं, आपकी ज़िम्मेदारी है, आपके कंधे पे ये ज़िम्मेदारी है। किस तरह से मैनेज करेंगे? बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है कि हमारे कांधों पे जिम्मेदारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस जिम्मेदारी को पूरी कोशिश कर रही है निभाने की। क्या फायदा हमारे दौर का है, ग्रे लिस्ट में हम हैं। जब आए थे तो हम उस वक्त से पहले था ना, जब हम गवर्नमेंट में आए तो ये जो कर्जे हैं उससे पहले के हैं ना, जिसका आज भी हम खमियाजा भुगत रहे हैं। आप अपना मैक्सिमम बजट जो आपका, जो टैक्स नेट आपका में जो पैसा आपका आता है, उसका आप कितना दे रहे हैं वापस? ऑलमोस्ट जो है वो आप तकरीबन अगर 42 अरब रुपए आप इकट्ठा करते हैं तो उसका 2600-2700 अरब तो आप वापस डेट करते हैं। तो बात समझने की, बेरोजगारी के लिए आप इकदाम उठा रहे हैं। आपने 40 लाख खानदानों के लिए 40 लाख खानदानों के लिए आपने कर्जा जात जो है वो फ्री ऑफ जो है सूद रखे हैं। आपने जो है वो 2 करोड़ खानदानों के लिए जो है वो डायरेक्ट सब्सिडी दी है और दे रहे हैं इंशाल्लाह। और पूरे पंजाब और केपीके में आप अल्हम्दुलिल्लाह तमाम जो है वो हेल्थ कार्ड मिल चुके हैं और पंजाब में इंशाल्लाह दिसंबर के बाद उनको मिल जाएंगे। आप अपने 3 डैमों पे आपने काम शुरू करा दिया। बड़े आपके जो डैम हैं इस वक्त जो है वो बन रहे हैं। तो मुझे कोई ये बता दे कि इससे पहले क्यों नहीं हुए? आपने इतनी महंगी बिजली के आपने क्यों सौदे किए? आपने मुल्क के इदारों को क्यों नहीं खड़ा किया कि आज आपका नौजवान जो है देखें, आपको अगर कोई तकलीफ होती है, आपको सर दर्द है तो आप फौरन टैबलेट ले लेते हैं, लेकिन आप इकोनॉमी को एक टैबलेट से ठीक नहीं कर सकते। उसके लिए आपको मुश्किल हालात से आपने जिस कौम को आपने धकेल दिया था ना, उस दलदल से निकालने के लिए आपके सबसे बड़े आपके गले में जो है कर्जे हैं। आपकी सबसे बड़ी जो मसला है आपकी अनडॉक्यूमेंटेड आपकी इकोनॉमी थी। हम कोशिश कर रहे हैं कि इसको डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी की तरफ लेके जाएं। ये आपने ऐसे क्यों इकदाम नहीं किए? आपने इदारों को उठाने के लिए ऐसी क्यों इस्लाहात नहीं की? आज मैं अपनी पूरी कौम से ये कहना चाहूंगा आपके तवज्जुह से, एक बात का होना चाहिए, चाहे नून लीग तमाम बाकी पार्टियां हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नेशनल असेंबली के अंदर डिबेट कराने पे तैयार है। और मैं समझता हूं प्राइम मिनिस्टर से भी मेरी गुजारिश होगी कि वो डिबेट कराएं कि इस पाकिस्तान की इकोनॉमी, पाकिस्तान के साथ किसने क्या किया, किसने मुल्क की फॉरेन पॉलिसी को पाकिस्तान की मंगों के मुताबिक नहीं बनाया। देखिए, कौमें हमेशा जो फॉरेन पॉलिसी है ना, वो अपने मफादात के नीचे बनाती हैं, वो उस मफादात के नीचे नहीं बनाती जो दूसरों के मफादात हों। तो मैं ये कहना चाहूंगा कि कौम जो है नेशनल असेंबली में बैठे, यानी कि आपके नुमाइंदे हैं, वहां डिबेट होनी चाहिए कि मुल्क के साथ किसने क्या हुआ। और फिर मैं समझता एक बार ये
जो है ना किसान, क्योंकि अब कई लोग कहते हैं जी कि महंगाई आई है, इन्फ्लेशन आई है, इसकी जिम्मेदार जी। अब देखें, जब आपके पास डॉलर ही नहीं थे, लेकिन उसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह किसानों ने कोरोना जैसी मुश्किल हालात में भी जो है ना वो 1100 अरब रुपए जो उनको ट्रांसफर हुए हैं, उनको अच्छी कीमत मिली है फसलों की। अभी कपास की बहुत अच्छी मिल रही है कीमत। उसके अलावा 1200 अरब का जो है वो पैकेज दिया गया है आपकी तमाम इंडस्ट्री को, आपके गरीब लोगों को, आपके नादार लोगों को। और फिर इस मुश्किल वक्त में भी 1475 के करीब जो है वो अरब रुपया जो है वो डायरेक्ट जो है वो मुख्तलिफ सेक्टर्स को दिया जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह आज आपकी टेक्सटाइल जो इंडस्ट्री है जो है ना वो उठ खड़ी हुई है। आपकी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री की जिसका दर्जा दिया गया वो आज अल्हम्दुलिल्लाह उठ खड़ी है। आज आपके ज़र मुबादला के जो ज़खायर है ना वो क्यों आज आप पे जितने भी ज़र मुबादला है वो पाकिस्तानी बाहर से क्यों भेज रहे हैं कि आप पे लोगों का एतमाद है। तो क्या ये एतमाद लोगों को नजर नहीं आते? नजर आते हैं, उनको मालूम है। हाँ बेशक मुका की पार्टियों को इसलिए नजर नहीं आते, उनको इमरान खान, वो बुग़्ज़ इमरान खान में मुब्तला हो चुके हैं। वो समझते हैं कि इमरान खान अगर सरवाइव कर रहा है और कर गया तो हमारी सियासत का जो है वो जनाजा निकल जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया अमजद खान नियाजी साहब और सेनेटर शहादत अवान साहब। वक्त ख़त्म हो गया। ये बड़ी अहम गुफ्तगू है। ऑपोजिशन कहती है कि हमने हुकूमत के ख़िलाफ़ अब तहरीक चलानी है, लेकिन हुकूमत पर एतमाद दिखाई देती है। एक मौका हाथ अब आ गया है कि ऑपोजिशन हुकूमत के साथ बैठ कर इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से काम करे, क्योंकि हमेशा से पाकिस्तान में यह होता रहा है कि जो जमात हारती रही है इलेक्शन वो धांधली का रोना रोती रही है। तो बहरहाल हमें एक ऐसे निज़ाम की तरफ जाना है जो साफ़ और शफाफ हो, जिसमें हारने वाली जमात जीतने वाली जमात पर इल्ज़ाम न लगा सके। ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है, ब्रेक के बाद प्रोग्राम जारी रहेगा। प्रोग्राम में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। एहसास अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप प्रोग्राम हुकूमत का तालीम के लिए वो बड़ा और मेरिट पर मबनी और ज़रूरत के मुताबिक प्रोग्राम है जिसकी ज़रूरत साल से इस मुल्क में महसूस की जा रही थी। यकीनी तौर पर तालीम के मैदान में ये मौजूदा हुकूमत का एक बहुत बड़ा इक़दाम है जो मुल्क भर के जो कम आमदनी से ताल्लुक़ रखने वाले ख़ानदानों के तलबा और तालिबात हैं उनके लिए प्रोग्राम है। 50,000 जो ख़ानदान हैं सालाना उनको ये वज़ाइफ दिए जा रहे हैं और इसमें जो 50% वज़ाइफ हैं वो ख़वातीन के लिए यानी बच्चियों के लिए मुख्तस किए गए हैं। जनूबी पंजाब पाकिस्तान का वो इलाका है जो अरसा दराज से पसमानदा रहा है, वहाँ पर भी हज़ारों तलबा और तालिबात इस प्रोग्राम से फैज़याब हो रहे हैं। इस हवाले से हमारे नुमाइंदे खुसूसी शफ़क़त अब्बास मलिक ने एक खुसूसी रिपोर्ट तैयार की है। आइए आपको वो रिपोर्ट दिखाते हैं। जो एहसास प्रोग्राम है इसके पीछे सोच क्या है? सोच है रियासत मदीना की। लोगों को शायद अंदाजा नहीं है कि ये एक माशरे में कितनी बड़ी तब्दीली लेके आएगा। हमारे कायदे-आज़म थे, उनके पास एक विजन था कि एजुकेशन इज़ अ मैटर ऑफ डेथ एंड लाइफ। वही विजन आज हमारे खान साहब लेके आगे चल रहे हैं। मेरा एक ख्वाब है कि मैं PhD करूं और फिज़िकल फार्मेसी में, लेकिन अगर ये एहसास स्कॉलरशिप ना होता तो शायद वो मुझसे रह भी जाता। एजुकेशन को कंटिन्यू करने के लिए एहसास स्कॉलरशिप ने मुझे स्कॉलरशिप दिया और फाइनेंशियली मुझे काफ़ी सपोर्ट मिला है और मैं अब अपनी पढ़ाई को जो है कंटिन्यू कर सकी हूँ। थैंक यू सो मच एहसास स्कॉलरशिप। फाइनेंशियल इश्यूज़ थे घर में और कुछ थे ऐसे प्रॉब्लम्स के शायद मैं अपनी स्टडी ना कंटिन्यू कर सकता अगर मुझे स्कॉलरशिप ना मिलती। मैं मेंटली भी बहुत ज़्यादा परेशान रहती थी कि मतलब घर वालों पर इतना बर्डन होगा। मेरे वालिद साहब हैं वो वफ़ात पा चुके हैं, तो मतलब कि ये जो एहसास स्कॉलरशिप का इनिशिएटिव है ये बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है, तो इससे मुझे काफ़ी हद तक फ़ायदा मिला है। मैंने लोन लेके पैसे जो फ़ी के थे वो पे किए हुए थे। मेरे जैसी काफ़ी गर्ल्स होंगी जिनके मतलब पेरेंट को काफ़ी बैकवर्ड एरिया से थे तो फीस पे नहीं कर सकते थे। अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं इतनी मतलब पढ़ भी रही हूँ, कोई परेशानी भी नहीं है फैमिली में।
अल्हम्दुलिल्लाह बहुत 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 शुक्रगुजार मैं इमरान खान साहब की। जिस वक्त मेरा एडमिशन हुआ तो मेरे पैसों में बहुत से मसले पैदा हुए। मेरे वाले साहब ने कहीं से लोन लिया और उसके बाद एहसास प्रोग्राम मेरा यहाँ से स्कॉलरशिप लगी, जिसकी वजह से वो लोन मैंने पे कर दिया। मेरे वाले साहब एक किसान हैं और जब मेरी फ़ीस पे करनी थी तो उन्हें काफ़ी माली मुश्किलात का सामना था और फ़ीस पे करने में बहुत ज़्यादा मुश्किल हुई, लेकिन उन्होंने कहीं से बहुत मुश्किल से अरेंज की मेरी फ़ीस। लेकिन जब फिर एहसास प्रोग्राम में मुझे सिलेक्ट किया गया और फिर जब एहसास स्कॉलरशिप लगी तो मेरे जो एक्सपेंडिचर थे उनको मैनेज करने में बहुत ज़्यादा आसानी हुई। तो शुक्रिया एहसास प्रोग्राम। शुक्रिया प्राइम मिनिस्टर। ये है मुस्तकबिल के वो मेमार जिनका तालीमी बोझ उनके वालदैन के कंधों से उतार कर रियासत ने अपने सर ले लिया है। रियासत माँ जैसी है, बल्कि रियासत माँ ही है। अयाज और महमूद में फ़र्क कम है, लेकिन अयाज की तादाद ज़्यादा है, गरीबों की तादाद ज़्यादा है और वो इस मुल्क में ज़्यादा है। देखिए इस मुल्क का बिलो 1% जो पॉपुलेशन है यूथ की वो हायर एजुकेशन में जाती है और उनमें मेजॉरिटी लोग जो नहीं जा सकते वो हैं कि जो अफोर्ड नहीं कर सकते। तो ये एहसास प्रोग्राम जो 19 में शुरू हुआ, इसके आने वाले जो साल होंगे, आज से 10 साल बाद, 8 साल बाद, एटलीस्ट 5 साल बाद इसके नताइज अच्छे लोगों को पता चलेंगे। रियासत के असाब अम्र की तरफ से तमाम तालीमी अखराजात अदा करना रियासत मदीना की तरफ बड़ा कदम है। 40,000 स्टाइपेंड दिया जाता है इस प्रोग्राम के तहत स्टूडेंट्स को ईयर बेसिस पे, प्लस उनकी जो सेमेस्टर ड्यूज़ हैं वो आलमोस्ट सारी की सारी एहसास प्रोग्राम के तहत पे हो जाती हैं यूनिवर्सिटी को। तो इसमें जो एलिजिबल लोग हैं ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो कि किसी भी अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम में जिनका एडमिशन हुआ है और वो मॉर्निंग में है और उनकी फैमिली इनकम जो है वो 45,000 के बराबर है या इससे कम है। इसके 2 फेज़ मुकम्मल हो चुके हैं, 3rd फेज़ भी अनाउंस हो चुका है और जैसे कि फ़ेज़ 1 और फ़ेज़ 2 में इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर इज़ द लीडिंग यूनिवर्सिटी थ्रू आउट द पाकिस्तान। तो इंशाल्लाह हम ये भी कोशिश कर रहे हैं कि फ़ेज़ 2 में भी हम इस नंबर को मेंटेन रखें। आज से पहले कितने ही इकबाल के शाहीन इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद अपने वालदैन पर बोझ तसव्वुर किए जाते थे और आला तालीम के दरवाजे सिर्फ पैसे न होने की वजह से उन पर बंद हो जाया करते थे। 8 बहनें और 2 भाई। वालिद उनका जो है वो पीएन था और मैं उसकी फ़िज़िकल वेरिफिकेशन के लिए उसके घर पे गया। मैं उस वालिद की अज़मत को भी सल्यूट करता हूँ कि जो माशाल्लाह अपनी 8 बच्चियों को यूनिवर्सिटी लेवल तक तालीम दे रहा है और एहसास ही उनके लिए एक वाहिद ज़रिया था जिससे उनकी बच्ची मुज़फ़्फ़रगढ़ और बाकी बैकवर्ड एरियो से आकर यहाँ पे तालीम हासिल कर सके। वो फैमिली, उसका टूटा फूटा घर, उनकी चीज़ें उनको देखकर मुझे वाकई ये एहसास हुआ कि अगर ये प्रोग्राम ना होता तो शायद ये बच्ची अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट ना कर सकती। ये सूदबंद नौनिहाल मुफीद शहरी बनने की बजाय मुआशरे पर बोझ बन जाया करते थे, मगर आज एहसास अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप की बदौलत वो खौफ में मुब्तला चिराग रोशनी के दिए साबित हो रहे हैं जो आला तालीमी अखराजात अदा न कर सकने की सूरत में बुझने वाले थे। और मेरे वालिद साहब लेब्यूरर हैं, मोची का काम करते हैं और उनके लिए इतनी स्टडी करवाना इम्पॉसिबल था। 20 साल से मैं ये काम करता आ रहा हूँ। घर के हालात इस तरह के नहीं थे कि मैं बच्चों को पढ़ा सकता। जैसे एहसास प्रोग्राम का पता लगा है, अब अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे मेरे आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह। इमरान खान का मैं शुक्रगुजार हूँ। वज़ीर आज़म इमरान खान जिस तशकील की बात करते हैं वो हकीकत में नज़र आ रही है और वो गरीबों के बच्चों को भी आगे लेकर जाना चाहता है। मेरी तरह मेरे बच्चे मेहनत मजदूरी ना करें, आला से आला नौकरी उन्हें मिले, अच्छी से अच्छी तालीम हासिल कर सकें वो। शुक्रिया प्राइम मिनिस्टर, शुक्रिया एहसास स्कॉलरशिप। एहसास अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा समाजी तरक्की का प्रोग्राम है जिसके तहत सालाना 50,000 तालिब इल्मों को, जिनमें 50% कोटा सिर्फ तालबात और 2% कोटा खसूसी अफराद के लिए मुख्तस किया गया है। एहसास अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप प्रोग्राम की एक ख़ास बात यह है कि इसमें लड़कियों के लिए 50% कोटा मुतय्यन किया गया है। इससे आने वाली जो नस्ल है, आने वाली जो माएँ हैं, वो आला तालीम के ज़ेवर से आरास्ता हो सकती हैं और जैसे कि कहा जाता है कि तुम मुझे एक आला तालीम याफ्ता माँ दो और मैं तुम्हें एक आला तालीम याफ्ता मुआशरा दूँगा। इससे एहसास प्रोग्राम की मदद से जो फ़ीमेल स्टूडेंट्स हैं वो भरपूर फ़ायदा उठा रही हैं।
اس سے نہ صرف ان کے لیے کیریئر ڈیولپمنٹ کے مواقع کریٹ ہوں گے بلکہ آگے چل کر وہ ایسی مائیں بنیں گی جس سے ہماری پوری قوم ایک ترقی یافتہ قوم بن سکے گی. ہمارے ملک میں تعلیم واحد ذریعہ ہے سوسیو اکنامک سٹیٹس اونچا کرنے کے لیے، بیکاز تعلیم کے ذریعے خواتین یہ بچیاں امپاورڈ ہوں گی اور اس کے بعد مختلف ملازمت کے ان کے لیے مواقع ہوں گے، چاہے سیلف امپلائڈ ہوں چاہے کسی جگہ پہ جائیں، مگر ان کے ہاتھ میں تعلیم کا ہنر ہوگا. اور یہ صرف احساس انڈر گریجویٹ اسکالرشپ کی وجہ سے ممکن ہو سکا ہے کہ یہ بچیاں جو یا ان کے والدین جو سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ وہ ان کی تعلیم پہ خرچ کر سکیں گے. 2019 سے اب تک پاکستان کی یونیورسٹیز میں طالب علم صرف اخراجات کے نہ ہونے کے خوف اور غم سے مبرہ ہو کر اپنے والدین، معاشرے اور پاکستان کی باغ ڈور سنبھالنے کو تیار ہو رہے ہیں. اس گورنمنٹ کے 3 پروگرام جو ہیں یہ پاکستان کے لیے لائف لائن ہے، جس میں یہ احساس اسکالرشپ ہے، جس میں ٹری پلانٹیشن ہے، اور سپورٹس کے جو پروگرام ہیں ان کی ریہیبلیٹیشن اور ڈیولپمنٹ ڈیفرنٹ سکول میں کالجز میں. جو بیسٹ انویسٹمنٹ ہوتی ہے وہ یوتھ پہ ہے. تو گورنمنٹ کا یہ ڈیسیژن جو ہے انشاءاللہ تعالی اس پاکستان کے لیے بہت ہی بینیفٹ اور بہت ہی فائدہ مند ہوگا، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس کو 100% ایفیشنسی پہ چلائیں گے. پاکستان کی طرح جنوبی پنجاب کے پسماندہ علاقوں سے تعلق رکھنے والے طالب علموں کے لیے احساس اسکالرشپ کسی نعمت سے کم نہیں. جنوبی پنجاب ایک پسماندہ علاقہ تھا. اس علاقے میں بہاولپور ڈویژن میں 6000 وظائف دیے گئے ہیں. اس سے اس خطے میں جو نوجوان ہیں ان کو اعلیٰ تعلیم کے بھرپور مواقع مل رہے ہیں، اور احساس پروگرام کی مدد سے 4 اور 5 سالوں میں وہ اپنی ڈگریاں مکمل کر کے ملک کی معیشت میں اپنا اہم رول ادا کر سکیں گے. کیا کوئی ان والدین کی آنکھوں کے خوابوں کی قیمت ادا کر سکتا ہے؟ کیا ان کی آنکھوں سے نکلتے خوشی کی آنسوؤں کا مول ہے کسی کے پاس؟ یہ درد صرف وہی لوگ محسوس کر سکتے ہیں جنہوں نے وہ خواب دیکھے ہوں. 23 سال سے میں تدریس کر رہا ہوں اس مدرسے میں. میرے کندھوں پر جو بوجھ تھا وہ بھی خاصا ہلکا ہوا ہے، کیونکہ میں تو اس تھوڑی سی تنخواہ کے اندر مہنگائی کے اس دور میں یہ سارے افورڈ نہیں کر پا رہا تھا. جب بھی کبھی جو ہے نا مجھے موقع ملا تو میں انشاءاللہ یہ پیسے ریٹرن کروں گا، کسی نہ کسی صورت میں عوام کی خدمت کر کے. لاکھوں لوگوں کے بچے اس طرح سے ڈگریاں حاصل کریں گے، پڑھیں گے، اور لاکھوں لوگوں کی دعائیں جو ہے وہ اس پروگرام کے نتیجہ میں گورنمنٹ کو اور حکومت کو حاصل ہوں گی. آنکھوں کو یہ خوبصورت خواب کی تعبیر کی عادت ڈالتے یہ اقدامات وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور ڈاکٹر ثانیہ نشتر کی بدولت اقبال کے شاہینوں کو اور اونچا اڑانے کے لیے تیار کر رہے ہیں. تو محنت کر محنت دا سلا جانے خدا جانے، تو لیوا بال کے رکھ چا ہوا جانے خدا جانے. اے پوری تھیوے نہ تھیوے مگر بیکار نی ویندی، دعا شاکر تو منگی رکھ دعا جانے خدا جانے. رپورٹ آپ نے دیکھی. اس رپورٹ کے خالق شفقت عباس ملک ہمارے ساتھ ملتان سے موجود ہیں. بہت بہت شکریہ شفقت صاحب، آپ نے اس رپورٹ پہ بڑی محنت کی. آپ بتائیے گا، آپ ان طلباء و طالبات کے گھروں میں بھی گئے، آپ بتائیے کہ یہ اہل طلباء و طالبات تھے اور کس قسم کے لوگ تھے؟ یقیناً جو ضرورت مند تھے، جن کو واقعی ضرورت تھی، ان کو ایڈریس کیا گیا. جی جاوید صاحب بہت شکریہ. جاوید صاحب جیسا کہ آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ جنوبی پنجاب جو ہمارے پنجاب کے پسماندہ ترین علاقے ہیں ان پر مشتمل ہے. ہم جیسے ہی اس پہ ہم نے کام شروع کیا تو میں جو جنوبی پنجاب میں جو بڑی یونیورسٹیز ہیں اس میں اسلامی یونیورسٹی بہاولپور، ذکریہ یونیورسٹی ملتان اور خواجہ فرید انفارمیشن ٹیکنالوجی یونیورسٹی رحیم یار خان، اور ہم نے ان یونیورسٹیز کو ٹچ کیا، ان کے وائس چانسلرز کو ٹچ کیا، اور اس سے بڑھ کر ہم نے ان بچوں کو ٹچ کیا. میں نے کہا ہم ان بچوں سے جا کے پوچھیں کہ وہ اس جو اسکالرشپ پروگرام انڈر گریجویٹ احساس اسکالرشپ پروگرام ہے اس کے جو اہل ہوئے ہیں وہ کیا واقعی اہل ہیں یا نہیں. ہم جب ان کے گھر گئے جاوید بھائی تو آپ کو میرے لیے بڑے شاکنگ اس وقت جو مناظر تھے، میں آپ کو بڑے ایمانداری سے بتا رہا ہوں. جب ہم ان کے گھر گئے تو کسی کے گھر کا اگر دروازہ ہے تو دیوار نہیں تھی، اگر دیوار تھی تو دروازہ نہیں تھا.
اگر بارش ہو تو چھت ٹپکنا شروع ہو جائے. اچھا ان میں سے بہت سارے بچے بچیاں یتیم تھی, اپنی بہنوں کے گھر, اپنی نانا کے گھر, اپنے دادا کے گھر, ان کے گھر رہ رہے تھے. اچھا بہت ساروں نے جو اپنی پہلی فیس جو بھری تھی وہ قرض لے کے بھری تھی. پھر جب انہیں اسکالرشپ ملا تو انہیں ریمبرسمنٹ ہو گیا, اس کے بعد پھر واپس آئے. اچھا ایک بچہ ہم نے وہاں ایسا دیکھا جو ویلڈنگ کا کام کرتا ہے اپنا پارٹ ٹائم, اس کے جو کپڑے تھے وہ ویلڈر کے جو چنگاریاں تھی وہ اس کے کپڑوں پہ نمایاں تھے. ایک بچہ تھا جو بٹھے پہ کام کر رہا تھا اور وہ شام کو بٹھے پہ کام کرتا تھا, صبح کلاسز لیتا تھا اپنی. تو وہ ہم نے بہت مناظر دیکھے, پھر ان کے ہم نے والدین سے بات کی. اچھا کسی بچی کا جو والد ہے وہ موچی کا کام کرتے تھے, گزشتہ 20 سے 25 سال سے موچی کا کام کر رہے ہیں. وہ بالکل ملک صاحب ہم نے وہ رپورٹ میں بھی دیکھا, بالکل رپورٹ میں بھی آپ نے ذکر کیا. ایک تو یہ فرمائیے کہ ایچ ای سی بھی ایک عرصے سے اسکالرشپ دے رہا تھا, جو احساس اسکالرشپ پروگرام ہے یہ ان اسکالرشپ پروگرام سے کیسے مختلف ہے, اور پھر اس کی پیمنٹ کا جو طریقہ کار ہے وہ کیسے ہے؟ ظاہر ہے سفید پوش بھی ہوتے ہیں, لوگوں کی ایک عزت نفس بھی ہوتی ہے. سیمسٹر فیس تو چلی جاتی ہے لیکن 40,000 سالانہ فیس بھی ہوتی ہے, اس کا کیسے مختصر الفاظ میں بتائیے کہ کیسے ادا کیا جاتا ہے, پیمنٹ کا جو طریقہ کار ہے؟ جاوید صاحب یہ بہت امپورٹنٹ سوال آپ نے کیا ہے. سب سے پہلے تو آپ نے جو سوال پوچھا کہ عزت نفس ان کی مجروح کس طرح نہیں ہوتی. اکثر آپ نے ابھی دیکھا ہوگا کہ جب کوئی بھی گزشتہ حکومتوں میں جب کوئی چیک تقسیم کی جاتی تھی, بڑی سی تقریب منعقد کی جاتی تھی, سب کی خوشیوں میں آنکھوں میں چمک ہوتی تھی, لیکن جو ریسیپینٹ ہوتا تھا, جو چیک لے رہا تھا, وہ شرمندہ ہوتا تھا. عزت نفس اب کی بار کیا ہے کہ جو سیمسٹر فیس ہے, جو ہر یونیورسٹی کی 50,000 سے لے کر 70,000 تک سیمسٹر فیس ہے, اور 8 سیمسٹرز ہیں, ان کی فیس یونیورسٹی کے اکاؤنٹ میں چلی جاتی ہے, اور جو وظیفہ ہے بچے کا وہ بچے کے اکاؤنٹ میں خاموشی سے چلا جاتا ہے. کسی کو نہیں پتا کہ یہ بچہ وظیفے سے پڑھ رہا ہے یا میرٹ پہ پڑھ رہا ہے. دوسری آپ نے بات کی کہ ایچ ای سی کیا کر رہا تھا. میں آپ کو مزیدار بات بتاؤں, میں نے جب ہم نے حقائق ہم نے ریسرچ کی تو ہمیں پتا لگا کہ جب ایچ ای سی کا قیام عمل میں آیا 2007 سے 2019 تک, بڑے حیرت انگیز فیگرز ہیں جاوید صاحب. وہاں ایچ ای سی کے قیام سے لے کر 2019 تک صرف 29,000 اسکالرشپس دیے گئے ہیں بچوں کو. اور یہ جو اسکالرشپس تھے یہ حکومت نے اپنی جیب سے نہیں دیے تھے, فنڈڈ تھے, لوگوں نے فنڈ کیا تھا, اسے سپانسر کیے گئے تھے. اور اب صرف 2019 سے جب آن ورڈ ہم دیکھتے ہیں تو 2 فیزز مکمل ہو چکی ہیں, تیسرا فیزز اب شروع ہو گیا ہے. تو ہر فیز میں 50 لاکھ بچوں کا انہوں نے اسکالرشپ دیا ہے, اور آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 1 لاکھ سے زیادہ بچے اسکالرشپ لے چکی ہیں, اور اب تھرڈ فیز میں 50,000 اور آ جائیں گے. یعنی کہ ایچ ای سی قیام سے لے کے 2019 تک 29,000, اور ابھی ایک فیز میں 50,000, یعنی کہ 1 لاکھ سے زیادہ لے چکے ہیں. بہت فرق. جی جاوید بھائی, بہت فرق ہے, بہت فرق ہے. اور اہلیت کا طریقہ کار کیا ہے, کون سے طلباء و طالبات اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں؟ اچھا مزے کی بات یہ ہے, ہم نے ان سے کوسچنز کیے جو بچے تھے, ہم نے جب ان کی جی پی اے پوچھی تو یقین جانیے گا کسی بچے کی 3.8 سے جی پی کم نہیں تھی. 3.86, 3.83, 3.9, 3.98. اچھا اس میں میرٹ کا بڑا وہ کیا گیا ہے کہ جب وہ بچے جو میرٹ پہ ہیں, ان کا تعلیمی وہ کمزور طبقے کے بچے جو پڑھنا تو جاتے ہیں, ان کا تعلیمی جو کیریئر ہے وہ شاندار ہے, لیکن وہ پے نہیں کر سکتے. ایک تو یہ ہے کہ مارننگ میں ان کا ایڈمیشن ہوا ہو, دوسرا ان کے والدین کی جو انکم ہے, ماہانہ انکم, وہ 45,000 یا اس سے کم ہو, اس سے زیادہ والے کو نہیں دی جائے گی. تو وہ پوری ویریفیکیشنز ہوتی ہے, پورا پروسیس ہے. اگر کوئی بچہ اس میں جانا چاہتا ہے تو وہ احساس اسکالرشپ جو انڈر گریجویٹ اسکالرشپ, ان کی ویب سائٹ پہ جا کے تمام طریقہ کار وہاں لکھا ہوا ہے, وہ اپلائی کر سکتا ہے. بہت بہت شکریہ شفقت عباس ملک صاحب, آپ کا ایک تفصیلی رپورٹ آپ نے دیکھی, اور یقینی طور پر یہ حکومت کا ایک بہت بڑا اقدام ہے تعلیم کے میدان میں ان بچوں کے لیے جن کے خاندان کم آمدنی والے خاندان ہوتے ہیں, جو اعلیٰ تعلیم افورڈ نہیں کر سکتے. بہت بڑا راستہ کھولا ہے حکومت نے ان طلباء و طالبات کے لیے. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. جاوید اقبال کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.